کیا کیا ہے آپ نے اس میں؟ ہم نے سنا ہے آپ نے بڑا کچھ سزلنگ سا کر دیا ہے جس سے بڑی تباہی آنے والی ہے. اور کس نے آپ کو بتایا ہے؟ ہمیں سب پتہ چل جاتا ہے. اچھا ٹھیک, لیکن آپ کنفرم کر دیں. نہیں نہیں, ہاں پورا پلاٹ دے دیں. ہاں ہم ماہرہ کی بات کر رہے ہیں. اچھا نہیں, میرا میرا ایک بہت چھوٹا سا اسپیسیفک رول ہے, لیکن اسپیشل اپیئرنس ہے. لیکن ہاں ایسا ہے کہ میں نے نہیں پہلے کیا ہوا, تو مجھے لگتا ہے یہ میری وہ ہے, جیسے آپ کہتے ہیں نا کہ اگر ٹھیک ہے یہ نہیں کر سکے تو یہ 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 مجھے اس کی قیمت چکانی پڑی ہے. لیکن جیسے یہ لوگ سب کہہ رہے تھے کہ جب آسم آپ سے کہتے ہیں تو پھر آپ منع نہیں کرتے, سو یا, اور ہمیں بڑا مزہ آیا ایکچولی مجھے اور آسم کو, کیونکہ آسم کی ہر لڑکی کہیں نہ کہیں وہ میری طرح ہوتی ہے یا ان کی بیوی, مجھے ایسا لگتا ہے یا تو یہ انہوں نے مجھے لکھ دیا ہے اور عمران صاحب نے بھی, یا پھر انہوں نے اپنی بیویوں کو لکھا ہے, آئی سوئر. تو میں ہمیشہ آزم کو یہ کہتی ہوں یہ تو یہ یہ کیا ہے, تو بٹ دس از ناٹ لائک می, آئی ایم ناٹ دس کیریکٹر ایٹ آل, تو آئی ہیڈ ٹو ریئلی بی سم ون ایلس. سو لیٹس سی, بڑا مزے کا ہے, مجھے ڈر بھی لگ رہا ہے, لیکن آئی تھنک دا فلم آن اے ہول ول بی ریئلی ریئلی نائس ان شاء اللہ. اچھا اس کے بعد ماہرہ, سب لوگ کو انتظار تھا ایک تو آپ کے لمبے رول کا, اور پھر آپ کی ایک اور فلم آ رہی ہے مولا جٹ, جی, تو جس کے اندر آپ فواد خان کے ساتھ ہیں, تو یہ بڑی لمبی انتظار ہو گیا, تو کوئی اور چیز آپ کوئی پکڑی ہے اسی طرح سے کہ ہم آپ کو ایک لمبے سے رول میں دیکھیں بڑے ہاٹ سے کپل کے ساتھ؟ فواد کے ساتھ جی, آئی تھنک دیکھیے میں اور فواد دونوں آئی تھنک اس طرح سے بہت سملر ہیں کہ ایک تو ہمیں یہ لگتا ہے کہ جو چیز ہم دونوں کے لیے صحیح ہے وہی ہم کرتے ہیں, اور اس کے لیے مولا جٹ کرنا صحیح تھا میرے لیے, اس میں مکھو کرنا میرے لیے صحیح تھا, اینڈ آئی تھنک ہی ہیز اے بگ پارٹ ٹو پلے, کیونکہ میں نے ہاں کی بلال لشاری ہیز اے بگ پارٹ ٹو پلے, حمزہ ایکچولی ہیز دا بگیسٹ پارٹ ٹو پلے کہ میں نے ہاں کیوں کی مولا جٹ کو, کیونکہ یو نو دا ہول تھنگ آف یہ میری اور فواد کی نہیں ہے فلم, یہ ہے مولا جٹ, نوری, نت, اس کے بعد دارو, پھر مکھو اور باقی اور کیریکٹرز, ماکھا, گوہر, ان سب کی فلم ہے. تو ہاں میں اور فواد ایک ساتھ تو ہیں, لیکن یہ فلم وہ نہیں ہے جو رومانس جو لوگ ویٹ کر رہے ہیں. ہوپ فلی ون ڈے اینڈ ہوپ فلی بیفور وی آر ٹو اولڈ بوتھ آف اس کین ورک آن سم تھنگ نائس, بٹ کوئی اچھی چیز آئے تو پھر ہم کریں گے نا ان شاء اللہ. اچھا آخری سوال یہ ہے جی کہ ابھی ایسٹرن آئی نے آپ کو فور سیکسیسٹ جی دیکھ لیں, ٹھیک ہے, تو فرسٹ کب آئیں گی اس ڈانس کے بعد یا پھر کب؟ فرسٹ, فرسٹ ابھی فورتھ ہے نا. آپ کو پتہ ہے میرے دوست میرا مذاق اڑا رہے تھے کہ نہ ون نہ ٹو نہ تھری فورتھ, مطلب کہ برونز بھی نہیں ملا. نہیں نہیں, اچھا نو یو آر رائٹ, بٹ دیکھیں فرسٹ فرسٹ کیا تھا, کیا ایسٹرن آئی, ہاں فورتھ سیکسیسٹ نا, بٹ بٹ ان پاکستان آئی ایم فرسٹ سیکسیسٹ. گریٹ, دیکھ لیں, آئی مین میں آپ کو کیا بتاؤں, چلیں اس ڈانس کے بعد شرم آتی ہے یہ کہتے ہوئے کیونکہ یہ میں بالکل سیکسی نہیں ہوں. نہیں اس ڈانس کے بعد لگتا ہے کہ ماہرہ فرسٹ ہو جائے گی. کس نے کہا یہ ڈانس سیکسی ہے, تو پورا وہ ہے ڈھکا چھپا. اچھا جی, مگر اس میں بھی بہت اچھا ہے. چلیں.